أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. آپ حضرات کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت 215 تلاوت کی گئی ہے، لفظی ترجمہ سنیے. یسألون، وہ پوچھتے ہیں، کا آپ سے، ماذا کیا چیز، ينفقون وہ خرچ کریں، قل کہہ دے، ما جو، انفقتم تم خرچ کرو، من خیر خیر میں سے، فللوالدین پس والدین کے لیے، والاقربین اور زیادہ قرابت والوں، والیتامى اور یتیموں، والمساکین اور مسکینوں، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے، وما تفعلوا اور جو کچھ تم کرو گے، من خیر نیکی میں سے، فإن اللہ تو بے شک اللہ بھی اسے، علیم خوب جاننے والا. با محاورہ ترجمہ سنیے. يسألونك ماذا ينفقون، وہ تجھ سے پوچھتے ہیں کیا چیز خرچ کریں. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، کہہ دے تم خیر میں سے جو بھی خرچ کرو سو وہ ماں باپ اور زیادہ قرابت والوں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافر کے لیے. وما تفعلوا من خیر فإن الله به عليم، اور تم نیکی میں سے جو کچھ بھی کرو گے تو بے شک اللہ سے خوب جاننے والے ہیں. بنی اسرائیل کے آپس کے اختلاف کا سبب حسد، ضد اور سرکشی، یہ پچھلی آیات میں بیان کیا گیا، اور ساتھ یہ بھی کہ کفار کے لیے دنیا کی زندگی خوبصورت بنا کر پیش کی گئی. اور یہ جتنے فتنے، یہ عموماً مال سے پیدا ہوتے ہیں. اس پر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سوال کیا کہ اس فتنے سے بچنے کے لیے کیا خرچ کریں. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب بھی دیا اور یہ بھی بتا دیا کہ کہاں خرچ کریں. ان کے سوال کا جواب یہ ہے کہ تم خیر میں سے جو بھی خرچ کرو، یعنی جو چاہو خرچ کرو، مگر وہ حلال طریقے سے حاصل ہوا ہو، کیونکہ حرام کو خیر نہیں کہہ سکتے. خرچ کہاں کریں؟ تو ان میں سب سے پہلے والدین کا ذکر کیا تاکہ ان کے پرورش کرنے کا کچھ حق ادا ہو جائے، پھر زیادہ قرابت والے تاکہ قرابت اور رشتہ داری کا حق ادا ہو، پھر یتیموں پر کیونکہ وہ مہربان باپ کے سائے سے محروم ہو چکے، پھر مسکین ان کے فقر اور محتاجگی کی وجہ سے، پھر مسافر پر کیونکہ وہ اپنے شہر سے دور ہونے کی وجہ سے ایک طرح سے محتاج ہیں. سورہ بنی اسرائیل آیت 23 میں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور تیرے رب نے فیصلہ کر دیا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. بنی اسرائیل آیت 26 وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا، اور رشتہ دار کو اس کا حق دے اور مسکین اور مسافر کو، اور مت بے جا خرچ کرنا. سورۃ البقرہ آیت 177 میں ہے اور مال دے اس کی محبت کے باوجود قرابت والوں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافر اور مانگنے والوں کو اور گردنیں چھڑانے میں. سورۃ البقرہ آیت 273 میں فرمایا یہ صدقات ان محتاجوں کے لیے ہیں جو اللہ کے راستے میں روکے گئے ہیں،
زمین میں سفر نہیں کر سکتے، ناواقف انہیں سوال سے بچنے کی وجہ سے مالدار سمجھتا ہے، تو انہیں ان کی علامت سے پہچان لے گا، وہ لوگوں سے لپٹ کر نہیں مانگتے، اور تم خیر میں سے جو خرچ کرو گے تو یقیناً اللہ اسے خوب جاننے والے ہیں۔ بخاری کتاب الادب باب من احق بحسن صحبہ میں، صحیح مسلم کتاب البر والصلہ باب بر الوالدین وانہما احق بہ میں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر کون؟ فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر کون ہے؟ فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر کون؟ فرمایا تمہارا باپ۔ اور مسلم کی روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا پھر جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہوں، پھر جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہوں۔ صحیح مسلم کتاب الزکات باب فضل الصدقۃ علی العیال والمملوک میں، صحابی رسول ثوبان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل دینار جسے کوئی آدمی خرچ کرتا ہے وہ ہے جو اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے، اور وہ دینار جو اللہ کے راستے میں اپنی سواری پر خرچ کرتا ہے، اور وہ جو اللہ کے راستے میں اپنے ساتھیوں پر خرچ کرتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة باب فضل النفقۃ علی العیال میں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دینار تو وہ ہے جو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، ایک دینار وہ ہے جو تم غلام آزاد کرانے میں خرچ کرو، ایک دینار وہ ہے جو تم مسکین کو صدقہ دو، اور ایک دینار وہ ہے جو تم اپنے آل پر خرچ کرو۔ ان میں اجر کے لحاظ سے سب سے افضل وہ دینار ہے جس سے تم اپنے آل و عیال پر خرچ کرو۔ صحیح مسلم کتاب الزکات باب الابتداء فی النفقۃ بالنفس ثم اہلہ ثم القرابۃ، اس میں سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے نفس سے ابتدا کرو، پہلے اپنے نفس پر خرچ کرو، پھر اگر کچھ بچ جائے تو اپنے گھر والوں پر خرچ کرو، اگر کچھ بچ رہے تو اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرو، پھر اگر کچھ بچ جائے تو اس طرح خرچ کرو۔ حدیث کے راوی کہتے ہیں یعنی اپنے سامنے بھی خرچ کرو، اور اپنے دائیں بھی خرچ کرو، اور اپنے بائیں بھی خرچ کرو۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة باب فضل النفقۃ والصدقۃ علی الاقربین میں، سیدہ زینب زوجہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما بیان کرتی ہیں، ہم نے بلال رضی اللہ عنہ سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دو کہ دو عورتیں پوچھ رہی ہیں کہ اگر وہ اپنے خامنوں اور یتیم بچوں کو جو ان کی گود میں پرورش پا رہے ہیں صدقہ دیں تو یہ ان کے لیے کافی ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، ان کے لیے دو اجر ہوں گے، ایک اجر قرابت کا اور ایک اجر صدقہ کا۔ صحیح بخاری کتاب النفقات باب علی الوارث مثل ذلک میں، صحیح مسلم کتاب الزکاة باب فضل النفقہ میں، سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، میں نے کہا اللہ کے رسول، اگر میں ابو سلمہ یعنی اپنے پہلے شوہر کے بچوں پر خرچ کروں تو مجھے اجر ملے گا؟ میں انہیں چھوڑ تو نہیں سکتی، آخر وہ میرے بھی بچے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، جو کچھ تم ان پر خرچ کرو گی تمہیں اس کا اجر ملے گا۔ بخاری کتاب الادب باب فضل من یعول یتیما، صحیح مسلم کتاب الزہد باب فضل الاحسان الی الارملہ میں، سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، اور صحیح مسلم میں ابو ہریرہ سے بیان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، آپ نے شہادت کی انگلی اور بیج کی انگلی کی طرف اشارہ کیا۔ بخاری کتاب الادب باب الساعی علی الارملہ، صحیح مسلم کتاب الزہد باب فضل الاحسان الی الارملہ میں، سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیوہ اور مسکین کی خدمت کرنے والا ایسے ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا، یا جیسے دن کو روزہ رکھنے والا اور رات کو نماز پڑھنے والا۔
صحیح مسلم کتاب الزکاة باب المسکین الذی لا یجد غنا، بخاری کتاب الزکاة باب قول اللہ عز وجل لا یسألون الناس الحافا میں ابو حریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین وہ ہے جس کی اتنی آمدنی نہ ہو جو اسے کافی ہو، نہ اسے مسکین سمجھا جاتا ہو کہ اسے صدقہ دے دیا جائے، اور نہ وہ خود کھڑا ہو کر لوگوں سے کسی چیز کا سوال کرے۔ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ، یعنی اے مسلمانوں تم خیر میں سے جو عمل بھی کرو گے تو بے شک اللہ اسے خوب جاننے والے۔ اس میں وہ کام اور وہ جگہیں بھی آ گئیں جن کا یہاں ذکر نہیں ہوا، مثلاً سائلین اور غارمین وغیرہ، بشرطے کہ وہ کام اور وہ جگہیں خیر ہو، کیونکہ غلط جگہ پر خرچ کرنا فعل خیر نہیں۔ وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ،